اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم نے اپنے کردار کو بھی سنوارنا ہے اور اس میں سے سچائی جو ہے وہ ہم نے سچا اپنے ساتھ بھی ہونا ہے، دوسروں کے ساتھ بھی۔ کوئی ہمیں دیکھے نہ دیکھے، ہم نے ہمیشہ سچی بات کرنی ہے، اور تاکہ ہمارے اوپر ہم لوگوں پہ اعتماد کر سکیں اور لوگ ہمارے پہ اعتماد کر سکیں۔ تو آج ہم مسنگ نمبر کا دوسرا پورشن کرتے ہیں۔ مسنگ کا مطلب ہوتا ہے گم ہونا، لاپتہ ہونا، غائب ہونا۔ تو جو ہن سے غائب ہیں وہ لکھیں۔ تو یہ درمیان کے نمبر غائب ہیں، تو جیسے یہ ہے 7-9۔ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ 7 کے بعد کیا آتا ہے اور پھر 9 کیسے آتا ہے۔ تو ہم پہلے 7 اپنی انگلیاں گنتے ہیں، ایک ہاتھ کی 5 اور دوسرے کی 2، تو یہ ہوگی 7۔ اس کے بعد اگر ہم ایک تیسری انگلی شامل کر لیں تو یہ بن جاتی ہیں 8، اور 8 کے بعد جو ہے پھر ایک اور انگلی شامل کر لیں تو یہ بن جاتی ہیں 9۔ تو یہ ہم نے گنا 7-8-9۔ تو اب دیکھیں کہ 7-8-9 یعنی 7 اور 9 کے بیچ میں آتا ہے 8۔ اب اگلا ہے 2-4۔ تو ہم اسی طرح اپنی انگلیوں کو کاؤنٹ کرتے ہیں اور نمبر 7 لکھتے جاتے ہیں۔ یہ ہے میری آپ کی بھی 2 انگلیاں 1-2، اور پھر اس کے بعد ہے یہ ایک انگلی اور ایڈ کی آپ نے تو بن گی 3، 1-2-3۔ پھر آپ نے چوتھی انگلی بھی کھول رہی تو یہ بن گی 4، ایک انگوٹھا اندر کر لیں۔ اب یہ 2-3-4، تو 2 کے بعد کیا آتا ہے؟ شاباش، تو مسنگ نمبر آ جائے گا 3-2-3-4۔ پھر اسی طرح آپ دیکھیں یہ ہے 1-3۔ ہم اپنی انگلیوں سے ہی کاؤنٹنگ کرتے ہیں۔ آپ نے ایک انگلی کھڑی کی 1، اور اب اس کے ساتھ ایک انگلی جو ہے ہاتھ کی، اب اس کے ساتھ ایک اور کھڑی کریں تو یہ بن جائیں گی 2-1-2۔ اور اس کے بعد 2 کو لکھیں، 1 بھی لکھیں، 2 بھی لکھیں، اور پھر اپنی کاپی پہ یہ لکھیں 3۔ آپ نے 3 انگلیاں اپنی کاؤنٹ کی، 1-2-3۔ اب دیکھیں مسنگ نمبرز میں سے 1 کے بعد آپ نے 2 بھی کاؤنٹ کیا تھا، تو یہ آ جائے گا مسنگ نمبر ہمارا 2۔ پھر ہے آگے 5 اور 6 کے درمیان میں مسنگ نمبر ہے، تو ہم اپنی انگلیاں 5 سے کاؤنٹ کرتے ہیں، 1-2-3-4-5۔ 5 میرے ہاتھ کی 5 انگلیاں ہیں، اور اس کے ساتھ میں نے دوسرے ہاتھ کی ایک انگلی کھڑی کر لی تو یہ ہو گئی 6۔ اور اس کے بعد یہ ہو گئی 7۔ تو 5-6-7، تو بیچ میں مسنگ نمبر جو ہے وہ تھا شاباش 6۔ تو حسن کردار سے نور مجسم ہو جا کہ ابلیس بھی تجھے دیکھے تو مسلمان ہو جائے۔ یعنی ہمیں اتنا اپنا اخلاق بلند کرنا ہے کہ شیطان جو ہے وہ بھی شرما جائے۔ تو یہ ویڈیو آپ کی خدمت میں پاکستان ہوم سکول کی طرف سے پیش کی گئی ہے۔ یوٹیوب چینل ہے، سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔